अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम बैठे हुए हैं ज़ेबाइश के सेट पे और बुशरा को हमने बड़ा तंग किया कि हमें आए, हमें आना है, हमें आना। फाइनली बुशरा ने हमें टाइम दिया एंड आई एम सो एक्साइटेड। आई एम अ बिग फ़ैन ऑफ योर। थैंक यू। बहुत ह्यूज एंड आई लव द वर्क जो आप करती हैं। तो मुझे इतनी एक्साइटमेंट हो रही थी कि मुझे चांस मिल रहा है आपसे बात करने का। बहुत अच्छा लगता है जब हमारी नई जनरेशन आप जैसे टैलेंटेड बच्चे जो हैं वो अप्रिशिएट करते हैं। सो फिर बड़ी खुशी होती है कि अभी तक हमारी अगली जनरेशन में भी हम चाहे जाते हैं। बिल्कुल, आप तो मतलब बहुत चाहे जाती हैं। अच्छा मुझे बताएं ज़ेबाइश, नाम क्यों रखा ये ज़ेबाइश? आपने रखा? मैंने ही रखा। आपने रखा। पहले नाम आया, पहले कहानी आई? नहीं, एक्चुअली कहानी तो बहुत देर से बुन रही थी। ठीक है। ज़हन में बहुत सी चीज़ें होती हैं। ज़ेबाइश एक अच्छा लफ्ज़ और अच्छा साउंड करता है। मुझे लगता है वैसे तो अब बहुत सिंपल नामों की आदत हो गई है। हम लोग बहुत इजी गोइंग हो चुके हैं। एक ज़माने में हम पीटीवी ओरिएंटेड लोग हैं, आपको पता है, जहाँ पे कंटेंट बड़ा एक गहराई वाला होता था। तो उस ज़माने में मुझे याद पड़ता है हमारे जो डायरेक्टर्स होते थे उनका ये ख्याल होता था, मुश्किल नाम होते थे। माहे के ना एक ड्रामे का नाम था अशफाक अहमद साहब के। फिर मतलब बहुत मुश्किल नाम होते थे। एक ड्रामा था जंगार, तो आपको तो जंगार का मतलब भी नहीं पता। मुझे भी नहीं पता। जंग से ना। तो वो उनका ख्याल ही होता था गुफ्तगू के दौरान जब बात होती थी कि हम ऐसे लफ्ज़ ज़रूर बताएं जिसका लोगों को मतलब पता ना हो और फिर लोग जानना चाहें। एक मेरा प्ले था, उसका नाम था अमावस। मुझे अब तो पता चलता है कि भाई अमावस की रात मनहूस रात होती है। फिर एक प्ले था मेरा इस्लामाबाद में, संगचूर। तो संगचूर का लोग मतलब पूछते थे, तो इट वाज जस्ट एक मज़े की एक्टिविटी होती थी कि नाम रखते थे और लोगों को एक एजुकेशन होती थी। संगचूर एक बहुत जहरीला सांप होता है। अच्छा, उसमें जो कैरेक्टर था वो बड़ा संग से कुछ संग करने वाले नहीं, संगचूर एक सांप है। तो वो एक इवल कैरेक्टर के ऊपर कहानी बेस्ड थी, तो वो संगचूर सांप था। तो ज़ेबाइश में ये था कि ज़ेबाइश एक ओवरऑल, चूँकि इसमें 3-4 ट्रैक्स हैं, ये सिर्फ मेरा प्ले नहीं है, ये अस्मा का नहीं है, ये ज़ारा का नहीं है, ये असद का, शबीर जान का, बाबर अली का नहीं, लेकिन सबके ट्रैक्स बड़े मजबूत हैं। सबके ट्रैक्स में मैं जैसे कहूँ ना मसाला है और काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स इसके सबके बड़े शॉकिंग हैं और एक्साइटिंग है। तो इसका मुझे जनरल, मैंने ये नहीं रखना था कि ये शाहाना सुल्तान है कि शाहाना सुल्तान या शाहाना की कहानी या मतलब दुखियारी माँ या समथिंग लाइक। अब तो बहुत आमियाना नाम होते हैं, तो मुझे एक अच्छा सा लफ्ज़ चाहिए था। ज़ेबाइश तो बहुत ज़ेबाइश। और अभी भी मज़े की बात बताऊं, बड़ा अच्छा होता है। मैं मज़े की बात बताऊं, अफसोस की बात है कि मुझसे कुछ लोगों ने कहा, मैं नाम नहीं लूँगी, कि ये ज़ेबाइश का मतलब क्या होता है। और मैंने कहा आपने कभी आलाइश का नाम सुना है? कि हाँ बकरा ईद पे आलाइश है। फिर मैं कहा आलाइश, ज़ेबाइश, फरमाइश, तो आप कुछ लफ्ज़ नहीं भी अगर बोलते ज़िंदगी में तो ज़ेबाइश का मतलब समझ लें खूबसूरती, डेकोरेशन। शादियों में मैंने कहा झंडियाँ नहीं लगाते, वो समझ लो कि वो ज़ेबाइश है। तो ज़िंदगी की ज़ेबाइश जो है वो बहुत से रंगों से है, बहुत सी दुखों से है, हर चीज़ का अपना फ्लेवर। आपने बात की ज़िंदगी की ज़ेबाइश। हाँ, ये ज़िंदगी की ज़ेबाइश है। आई थिंक आपने ड्रामे को सम कर दिया हमारे लिए, एक 3 लफ्ज़ों में ज़िंदगी की ज़ेबाइश। मेरा तो जब भी कोई प्ले लिखती तो एक प्यारा सा नाम रखने को दिल होता है। जैसे मैंने एक प्ले का नाम रखा था खिड़की भरा आसमान। वो एक बड़े शायर थे हमारे असद मोहम्मद खान साहब, उनकी किताब का नाम था। उसमें ये था कि जितना आपकी खिड़की से आपको जितना आसमान नजर आता है वही आपका है। वही आपका है, हाँ, वही उतनी आपकी दुनिया है ना। ये तो आप है या आप है या आप है, मगर जनरली लोग इतनी गहराई में जाना ही नहीं चाहते अब ना। वो चाहते हैं कि ड्रामे का नाम हो धक्का, मुक्का, बेटी, झूठी। ये नाम क्यों रखा है आपने? इसका स्टोरी से ताल्लुक है या नहीं? तो इसलिए ये ज़रूरी नहीं है कि ये खालदा की कहानी है या जमीला मर गई या मुझे तलाक चाहिए या मेरी तलाक होने वाली है या मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। ऐसे ड्रामे हो रहे हैं ना अब। अच्छा मुझे बताएं, जो आपने कहा कि कहानी तो बहुत अरसे से दिमाग में बुनना शुरू हो गई थी, तो क्या प्रोसेस होता है? कोई चीज़ होती है, कोई वाक़या होता है, किस तरह वो कहानी जन्म लेना शुरू करती है आपके दिमाग में और फिर बनती है? मैं ये जानना चाह रही हूँ। और ज़ेबाइश में क्या हुआ? देखिए, सब कुछ हमारे अराउंड हो रहा होता है, बहुत सी कहानियाँ हैं, इसके अलावा भी बेशुमार कहानी। लेकिन आप डिसाइड कैसे करती हैं कि मुझे ये वाला एंगल ये वाली कहानी पे मैं एक लिखूँ? मैं कहती हूँ कि दिल ये चाहता है कि ये भी हो और ये भी हो, ये भी हो, लेकिन इनको इंटरकनेक्टेड कैसे करना है, इनको आपस में मतलब फिर कितना रिक्वायर्ड है। एक्चुअली कहानी का ड्रामा बनाना बहुत मुश्किल काम है और कहानी लिखना एक और चीज़ है। कहानी में तो आप लिख देते थे 2000 लोग थे, उन्होंने मजमे के ऊपर पथराव किया। वो 2000 लोग जो है ड्रामे में लाना वो फीजिबल भी नहीं होता। सो इट्स अ डिफरेंट क्राफ्ट। So when you think about a story, you for television actually, उसमें फिजिबिलिटी देखनी है, उसमें लोगों का इंटरेस्ट देखना है, उसमें ये देखना है कि हर मिड ब्रेक पे आप
کہاں لوگوں کو روکیں گے کہ وہ واپس آئیں آپ کے پاس, اس ریموٹ سے کیسے بچنا ہے, پھر ہر ہفتے جو فریزز ہیں اس پہ اگلے ہفتے کا وعدہ کیا لینا ہے لوگوں سے, بہت سی چیزیں سوچنی پڑتی ہیں, اور سوچ کی اڑان کو وہاں سے یہاں لانا پڑتا ہے. امریکہ کے لیے لکھتے, کینیڈا آتے, کینیڈا کے لیے لکھتے, لاہور آتے, لاہور کے لیے لکھتے, پھر گاؤں میں آ جاتے ہیں, پھر دیکھتے فیزیبلٹی کیا ہے, تو بجٹ کا کیا ہے, یہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. سو بہرحال ہر پروسیس سے پھر گزرنا پڑتا ہے. زارا اور اسد کیوں اس ڈرامے کے لیے؟ زارا اور اسد کیوں کہ دونوں ایک اپنی جگہ بنا چکے ہیں. یہ پہلی بار نہیں ہے کہ وہ کسی پلے میں کام کر رہے ہیں, ماشاءاللہ دے اسٹیبلشڈ ناؤ. اور بیسائڈز دیٹ میرے بچے ہیں, ظاہر اسد میرا بیٹا ہے, منہ بولا ہی صحیح لیکن میرا بیٹا ہے, زارا میری بھانجی ہے, بٹ دے آر ریکگنائزڈ آن دیئر اون. میرا مطلب یہ تھا کہ کیا زارا یو نو جیسے کبھی کچھ ایکٹرز ہوتے ہیں نا, ان کو دیکھتے ہیں آپ سوچتے ہیں یار یہ جو میں نے کیریکٹر لکھا ہے یہی ایکٹر, تو زارا کے ساتھ بھی آپ میں نے اس کے لیے لکھا تھا, اس کے لیے لکھا, میں نے اس کو ہی سوچ کے لکھا تھا. اچھا, اس کو سوچ, وہ ایک الگ بات ہے کہ ماشاءاللہ وہ اتنی بزی ہے, وہ مجھے اویلیبل نہ ہو پاتی, کہیں اس کی کوئی اور کمٹمنٹ ہوتی تو پھر میں کسی اور کو دیکھتی. اس کو سوچتی ہیں آپ؟ پیاری پیاری سب بچی ہیں. میرا نوشابہ کون ہوتی اگر زارا نہیں ہوتی تو؟ عروہ بھی ہو سکتی تھی, اور اقرا میں بھی, اقرا بہت اچھی ایکٹریس جو جس طرح مجھے سمجھ آ رہی ہے, اور میں بھی رہوں اقرا بھی ہو سکتی تھی, لیکن مجھے لگتا ہے کہ زارا بہت اپروپریٹ تھی, اور میں نے پھر بہت سی چیزیں اس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے لکھی. اچھا بشرا, آپ یہ بتائیں, آئی مین آپ نے سیریس بھی کیے ہیں, فنی رول بھی کیے ہیں, ہر طرح کے رول آپ نے کیے ہیں, یو نو آپ کی تو ایسی وہ ہے کہ ہم کوئی بھی چیز مس نہیں ہے, پھر ہم فلمیں کیوں نہیں دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف سے؟ 2 فلمیں کی تھی نا میں نے, دونوں لکھی ہوئی. ہاں, لکھی ہوئی کی بھی یہ بات ہے کہ ایک فلم کی کہانی ڈیولپ کی تھی, مطلب سٹوری لائن, جو کہ ہماری ایک دوست تھی, اب اس کا نام لینے کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ بنا ہی نہیں رہی فی الحال, ان کے ساتھ کچھ حادثہ ہو گیا تھا, پھر وہ فلم کا پروسیس وہاں رک گیا. ایکچولی لکھنے کا کام بہت وقت لیتا ہے, اس میں مجھے 40 کام چھوڑنے پڑتے ہیں. صحیح بات ہے. اچھا, میں نے سمجھے کہ زیبائش لکھا ہے تقریباً 7 مہینے میں, اس کے ساتھ میں دیوار شب بھی کر رہی تھی, اور بیچ میں پھر وہ ری رائٹنگ پہ بھی گیا, بہت سی چیزیں مجھے چینج کرنی پڑی. پہلے میں سوچی تھی آدھا کینیڈا میں ہوگا, آدھا یہاں ہوگا, میں نے اور مومنہ نے ڈیولپ کی تھی یہ چیزیں, لیکن پھر دیکھا کہ ڈالر بڑھ گیا ہے, تباہی ہو گئی ہے, پھر لگا کہ فیزیبل نہیں ہے, بجٹ بہت اوور چلا جائے گا, تو اس کو میں نے دوبارہ لکھا سارا, تقریباً 70% دوبارہ لکھا, پھر ایک اور 3 مہینے لگے. تو وہ اتنا لمبا پروسیس تھا کہ میری باقاعدہ میں رونے لگی چیخے مار کے کہ میں کہاں پھنس گئی. تو فلم کا بھی ایسے ہی ظاہر ہے, چاہے وہ 70-80 سین ہوتے ہیں, لیکن ہر سین میں آپ کو بہت وقت, وہ تھوڑا سا میرے لیے ابھی مشکل ہو رہا ہے. حالانکہ فلم کی 2-3 کہانیاں میرے پیٹ میں اچھل رہی ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ فیملی کے ساتھ کام کر رہی ہیں, ایزی ہے فیملی کے ساتھ کام کرنا یا مشکل ہے؟ ایزی ہے. ایزی ہے, اس لیے آپ لوگ جما سکتی ہیں زیادہ. روب تو خیر میں نہیں جماتی, لیکن وہ تھوڑا سا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ خالہ بہت ڈسپلنڈ ہے, اسما بھی ڈسپلنڈ ہے. 1-2 دفعہ بیچ میں ہوا کہ زارا بیچاری پھنس گئی بہت سی چیزوں میں, وہ کیا اسٹائل ایوارڈ کے ڈانس میں بھی, اور وہ بھی کسی حد تک میں نے کہا کہ بیٹے بری بات ہے, سلطانہ آنٹی چاہتی ہے تو آپ, تو وہ کرا دیا. اب کرا دیا تو مجھے کیا پتا تھا روز ہی لے جائیں گے اس کو 5 بجے اٹھا کے, تو وہ ریہرسلس پہ جاتے تھے, تو میرے سین رہتے تھے, تو مجھے ڈائریکٹر نے کہا بال حسین صاحب نے کہ پھر سین رہ جائیں گے تو میں کاٹ دوں گا. میرا وہیں دل بیٹھ جاتا ہے, کاٹ دیں گے تو کہتے ہیں پھر کیا کریں, شیڈول سے نکل جائیں گے, تو آپ ہی نے ان کو اجازت دی. اب میرا رنگ پھک, پتہ نہیں پھر ایک اور بھی کوئی چیز اس کو آفر ہو رہی تھی, ایک اور بھی ہو رہی تھی, ایک اور بھی ہو رہی تھی, تو میں نے کہا آپ کیا کر رہی ہیں آپ, مطلب کیا کیسے کریں گی آپ, مطلب تو کہتی ہے میں منع کر دیتی ہوں. آپ ہی نہیں کہتا, ان کو فون کر کے فٹافٹ کہتی میری خالہ ڈانٹ رہی ہے, ان کو برا لگ رہا ہے, میں تو نہیں کروں گی ڈانس. میں نے کہا ہاں اب کیا کروں, یہ تو پھر سلطانہ خفا ہو جائیں گی, انہوں نے تو بہت پیار سے کہا تھا. میں چپ ہو گئی ایسے کر کے, اور ایک اور بھی پتہ نہیں کوئی کام تھا, میں وہ فلانا سیریل بھی نہیں کروں گی. نہیں بھائی میری خالہ کو غصہ آ رہا ہے, کیونکہ میں نے کہا بیٹے اس طرح آپ اوپر نیچے کریں کیسے ہوگا. بٹ سمجھ گئے بچے, لیکن ایکچولی اتنی اٹریکشنز ہیں سب بچوں کے پاس, اتنی چیزیں ہیں ماشاءاللہ, اپرچونٹیز, ہاں وہ سب ہے, تو اس میں اتنی ٹیمپٹیشنز ہیں, پھر ہر کوئی پیار سے آپ کو کنونس بھی کرتا ہے. یہ سب ہم پر وقت, اصل میں ہم پی ٹی وی میں کام کرتے تھے, ہم 1 by 1 کرتے تھے, ہمیں ایک وہ اسٹیبلٹی کی عادت ہے, اور ہمارے پاس اتنی چوائسیز بھی نہیں تھی فرینکلی. ہم اپنا کوئی ڈرامہ کرتے تھے, کبھی اپنے بچوں کو دیکھ لیا, گھر دیکھ لیا, پھر کوئی شو کر لیا. ادھر تو ہڑبڑی ہے, انسٹاگرام پہ ہر وقت کھڑے ہیں, ہر وقت کھڑے, مصیبت, مجھے آتا ہی نہیں وہ کرنا. مجھے کوئی کپڑے بھیجتا ہے, تصویر کھینچے, میں نے کہا ہے وہ تو لوگوں نے کھینچی, میں نے تو کھینچی نہیں. اچھا چلو پھر کہاں, وہ کسی سے لے لو نا تم. رانا نعمان نے کپڑے بنائے تو اس نے کہا آپ نے فوٹو کھینچی, میں کہہ رہی میں نے تو نہیں کھینچی, کسی سے لے لو پلیز, وہ مجھے بھی دے دینا. تو یہ اتنی چیزیں کہ پھر, پر اوور آل اس لیے اچھا رہا
کہ ہمارے بچوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ ہم ساتھ میں، اور اللہ کا شکر ہے، میں نہیں کہوں گی دوسرے بچے جو ہیں وہ غلط ہیں، ابھی تک تو ہمارے بچے بالکل ٹھیک جا رہے ہیں اور تنگ نہیں کر رہے. تو آپ خالہ بنتی ہیں یا آپ سینئر آرٹسٹ بن کے بات کرتی ہیں ان سے, یا رول سوئچ ہوتا رہتا ہے ڈیپینڈنگ آن دا سچویشن؟ میں سینئر آرٹسٹ بن کے کسی سے بھی بات نہیں کرتی. آپ کسی بچوں کو بھی دیکھ لیں, اتنی میرے ساتھ لوگوں بچوں کو محبت ہے, بلکہ اسما کے ساتھ بھی ہر تیسرے بچے کو تو اس نے بچہ بنایا ہوا اپنے, وہ اماں ہی کہتی ہیں اس کو زیادہ تر. میرا بھی یہی ہے کہ میں بھی پیار سے, آئی ڈونٹ کرٹیسائز کڈس بیکاز ان کی لائف کے اور گولز ہیں, ان کے اور چیلنجز ہیں. سو میں صرف دیکھتی رہتی ہوں, بہت سی چیزیں عجیب بھی ہوتی ہیں لیکن میں کچھ نہیں کہتی.